अस्सलाम वालेकुम गाइस, वेलकम टू घूमना फिरना विद अदनान नारान पार्ट 2। जब आप कागान से गुज़रते हैं और तो बीच में किवाई आबशार आती है और ये बहुत अच्छा मनाज़र है। फैमिली के साथ आप रास्ते में थके होते हैं, आपके पाँव में ठंडा ठंडा पानी जो ग्लेशियर से पिघल कर आ रहा होता है और ये सब आपके पाँव से टकरा रहा होता है और आप इसमें बैठ के चाय पीते हैं, ठंडा पीते हैं और कुछ खाना पीना करते हैं। यहाँ आराम करने के बाद यहाँ से एक रास्ता ऊपर सीरी पाइप की तरफ भी जाता है जो जीप्स के थ्रू जाता है, और अदरवाइज़ अगर आपने उस तरफ नहीं जाना तो फिर आप नारान की तरफ निकल जाते हैं। ये नारान का हमारा होटल है, इसका नाम है दीवाने ख़ास। दीवाने ख़ास एक होटल आप यूँ समझें कि वहाँ का अप्रॉक्स 4 स्टार होटल तो तकरीबन है। 8,000 रुपये किराया इसका पर नाइट का है स्टे करने का ऑफ सीज़न में। ऑन सीज़न में ये 25,000 to 30,000 का होता है, लेकिन ये होटल बहुत बेहतरीन है। ज़्यादातर होटल के अंदर आपको गर्म पानी कहते हैं मिलता नहीं है, लेकिन यहाँ होटल में आपको गर्म पानी मिलता है जो आपको सबसे ज़्यादा ज़रूरत होती है। कमरे कुशादा, साफ़ सुथरे, बेहतरीन VIP एग्जेक्टिव लाउंज है। खाने पीने का इंतज़ाम बहुत अच्छा है, कॉम्प्लीमेंट्री नाश्ता है। फिर वहाँ से सुबह आपको जीप मिल जाती है जो 5,000 रुपये लेती हैं आपसे जाने के और आने के। अगर आप उनसे नेगोशिएशन करें तो 3,000 रुपये में भी वो तय करते हैं। तो मेरी राय ये है कि जाते वक्त की सिर्फ जीप कराएं, क्योंकि ये आपको 2 घंटे का बोल के जाते हैं। आप वहाँ जाते हैं 1 घंटा घूम भी नहीं पाते हैं और जीप वाले आपके सर पे होते हैं। तो जाते वक्त की सिंगल ट्रिप जीप कराएं। जीपें वहाँ पर बहुत होती हैं, क्योंकि जिस दौरान आप ऊपर जीप का एडवेंचर करके वहाँ ऊपर पहुँचते हैं थके हुए, उस वक्त तक ये 2 ट्रिप और भी लगा लेते हैं। तो बेहतर ये है कि 1 सेट की जीप कराएं। और ये इंतहाई ख़तरनाक रास्ता है, नीचे से ऊपर जाता है और ये जीप वालों ने ख़ुद ख़राब किया हुआ है ताकि लोग गाड़ियाँ लेकर ऊपर ना आए। बहुत बड़े बड़े पत्थर होते हैं और ये तकरीबन वो जो नीचे एरिया नज़र आ रहा है आपको, जो छोटे छोटे साइड से नज़र आ रहे हैं, वो नारान है। और आप ऊपर 9,000 फीट तकरीबन ऊपर आप आते हैं और 2 जीपें अगर आमने सामने आ जाएँ तो एक जीप गुजरने का रास्ता नहीं होता। तो यहाँ से आप ज़रा बड़ा दुश्वार गुजार, बहुत ही एडवेंचरिस्ट रास्ता है। आप ये लेकर ऊपर जाते हैं। हम तो सारी दुआएँ वगैरह पढ़ते रहे रास्ते भर। ये जो मैं दिखा रहा हूँ आपको, अभी जब एक जीप आएगी तो थोड़ी देर के लिए गाड़ी रोकी। ये मैंने करीब किया, वो जो नीचे नज़र आ रहा है वो सारा रास्ता हम क्रॉस करके आए। इसके बाद जो है ये एडवेंचर आप क्रॉस करके झील सैफुल मलूक जाते हैं, जिसको मैंने कई रातें ख्वाब में देखा, कैलेंडर्स में देखा। और ये जीप के अंदर हमारी शक्लें इस वक्त कि जो बैठते वक्त हमारे हाल हुए थे, सबकी हवाइयाँ उड़ी हुई थी कि आया हम खैरियत से पहुँच भी पाएंगे या नहीं। और ये झील सैफुल मलूक आ गई, पाकिस्तान की सबसे खूबसूरत झील है। जब आप इसको देखते हैं तो यहाँ आपको इस पानी में आसमान नज़र आता है, और उस आसमान नज़र आने से होता ये कि ऐसा लगता है कि जैसे दोनों एक हो गए हों। यहाँ पर हॉर्स राइडिंग है और एक रेजॉर्ट भी बना हुआ है। खाने पीने की ख़ास चीज़ें कुछ ख़ास नहीं है, वो आपको नीचे से लानी पड़ेंगी, वरना आपको नॉर्मल कढ़ाई में बने हुए फ्रेंच फ्राइज़ वगैरह मिलते हैं। आगे ये वीडियो देखें क्या हुआ जब हमने कश्ती की सैर की। हाँ भाई, अस्सलाम वालेकुम। झील सैफुल मलूक तारीख़ 8 और नॉर्दर्न एरियाज़। और अब हम लोग साथ साथ फौजिया मैं हैं भाई, और ये सब हेलो करते हो। बिलावल हेलो, अस्सलाम वालेकुम। सब हम जा रहे हैं और इस वक्त झील सैफुल मलूक की सैर कर रहे हैं, मुझ समेत। थोड़ा सा चल रही बस वीडियो चल रही, ठीक। तो यहाँ पहुँचे बड़ा सफ़र तकलीफ़ देख कर बर्दाश्त करके यहाँ पहुँचे। तो काफ़ी देर तक तो तबीयत ही बराबर नहीं हुई जीप का सफ़र करके। अब जाके सांस बराबर हुआ है तो झील की सैर करने के लिए आए। तो मैंने कहा चीज़ें रह जाती हैं फिर ज़िंदगी में आना ना हो। बहरहाल ये है, खूबसूरत जगह बहुत है, मौसम भी बहुत अच्छा है, लोग भी अच्छे हैं। मसला सिर्फ इतना है कि रोड बहुत ख़राब। कोई बीमार हो, कोई पेशेंट हो तो वो तो दिल का आदमी तो आ ही नहीं सकता। बस ये कि रोड बन जाए, गवर्नमेंट थोड़ा सा इस पर देखे। बेशक जीपें ही चलें ताकि उनका रोज़गार भी ना जाए, लेकिन ये है कि ये वाकई ये झील थी और इस पर एक कहानी थी कि भाई वो शहज़ादा आता है और उसको एक परी से प्यार हो जाता है। यहाँ परियाँ उतरती हैं, यहाँ कॉटेज भी बना हुआ है, आप ठहर सकते हैं। लेकिन दिन में जितनी ज़्यादा रौनक होती है इन जगह पर, रात को उतने शदीद खौफनाक सन्नाटे भी हो जाते हैं। तो ट्रैवलिंग करना जो है वो बहुत मुश्किल काम है, इतना आसान काम नहीं है। सफ़र झेलना, सफ़र की थकन, ये सब कुछ बहुत ज़्यादा। बहरहाल ये सब कुछ चीज़ें हैं। फरजन भाई एज पर रूटीन अपने काम दिखाते हैं, अभी राइडिंग कर आ रहे हैं, और बिलावल भाई भी राइडिंग में
اور میں نے خود چلایا, گھوڑا بھگایا بھی ہے میں نے بھی. تیز بھگایا. زہرا نے خوب انجوائے کیا, سیلفیز بنائی, فلک نے, عائشہ نے, یہاں تک کہ ہمیں چھوڑ کے پہاڑوں میں چلی گئی. میں ڈر رہا تھا, میں نے کہا ادھر سے پیچھے نہ نکل جائے, تو بس اب کیا کریں. تو بہرحال یہ ہے کہ یہ بہت اچھا ہے. اب آپ کا اگلا ویو بتا رہے ہیں. ہاں بھائی فوزیہ کیسا لگ رہا ہے آپ کو؟ بہت اچھا لگ رہا ہے سیف الملوک کے اندر. ہم پہلے نہیں سوچ رہے تھے بیٹھنے, لیکن ابھی ہم نے سوچا کہ ہم اس کے اندر بیٹھیں. ہاں ہاں کیونکہ اب دوبارہ پتہ نہیں کبھی ہم آئیں گے. صحیح بات. بتاتے رہو. یہ سامنے بادل آئے ہیں اس پہاڑ کے اندر. صحیح. یہ ہاں بھائی زہرا, عائشہ بہت اچھا لگ رہا ہے, انجوائے کر رہے ہیں بہت زیادہ. اور کوئی ایسی بات جو آپ کو پہلے کبھی فیل نہیں ہوئی؟ مجھے تو یار کشتی پیچھے, کشتی. چلو فرزان آپ بتائیں. السلام علیکم, کیسا ہم لوگ سب ٹھیک ہوں گے؟ ہم لوگ بھی خیریت سے ہیں. سفر تھوڑا سا خطرناک ہے اور ابھی ہم لوگ یہاں پر پہنچے ہیں. اچھی جگہ ہے, مزہ آ رہا ہے. بس یہاں پر بکرے بھی ہیں, اس کو ہم لوگ اس کے ساتھ کھیلا, بیچارہ بھاگ گیا. تو اب ہم اس کشتی میں, ویسے میں نے سنا سیف الملوک بہت اچھی جگہ ہے. اور دوسری بات یہ کہ پانی کا بہت ٹھنڈا ہے اور بہت مزہ آیا اور اچھے لوگ ہیں. ہاں بھائی ادھر. السلام علیکم. اور ہم لوگ یہاں ابھی جھیل سیف الملوک کو موجود ہیں. یہاں کا راستہ بہت تھوڑا خطرناک ہے اور جھٹکے والا ہے. انسان کی کمر کا نہ جھٹکے ضرور لا دے گا یہ راستہ. اور یہاں پر اچھا انتظام کرا ہوا, جیسے سنا ہوا تھا ویسے ہی ہے. جھیل سیف الملوک جو ہے یہ بہت اچھی اور بڑی سی ہے تھوڑی. اور یہاں پر اب رائڈنگ ایریا ہارس بھی ہیں, جس کے اوپر ہم نے رائڈنگ کری. ہم تینوں نے مل کے رائڈنگ کری اور اب ہم لوگ کشتی کے اندر بیٹھ چکے اور رائڈنگ کر رہے ہیں. آرام صحیح. بس پاپا تھوڑا ڈرے ہوئے تھے, مگر اب صحیح ہو گیا. ویسا سجایا میرے خیال سے پریوں کی طرح, پھول کشتی بھی دیکھ لیں جیسے پری کی طرح سجایا ہوا ہے. یہ بھائی اس کا بھی تھوڑا سا انٹرویو. اچھا زہرا رہ گئی. ہاں بھائی زہرا. السلام علیکم, میرا نام زہرا ہے. اور آپ کو پتہ ہے آج ابھی یہاں کا راستہ بہت ڈینجرس ہے, بہت زیادہ ڈینجرس ہے. یعنی مجھے اتنا ڈر لگ رہا تھا, میں نے مما کو پکڑا ہوا تھا. اس کے علاوہ مجھے اس جھیل میں بھی ڈر لگ رہا تھا. بیسکلی مجھے یہ جگہ ہے تو بہت خوبصورت, لیکن ڈراؤنی بھی ہے تھوڑی سی, کیونکہ یہاں کے پہاڑ جو ہیں وہ پیچھے بیک سائڈ پہ آتے ہیں. اچھا تھینک یو بھائی. آپ کا کیا نام ہے؟ محمد حفیظ بھائی. ٹھیک ہے حفیظ بھائی, آپ کتنے سال سے چلا رہے ہیں یہاں پر؟ 4 سال. کوئی خدا نہ خاصا حادثہ وغیرہ تو نہیں ہوتا؟ سب صحیح ہیں, خوش آتے ہیں خوش جاتے ہیں. بھائی دیکھو ہم تو وہ ہیں یہاں پر مہمان آپ کے, آپ نے خیال کرنا ہے. اور لوگ آئے ان کا بھی خیال کریں, کیونکہ بہت دور سے آتے ہیں ہم لوگ. ہزاروں میل کا سفر ہے یہ. تو تھینک یو ویری مچ, بہت اچھا رہا یہ سارا. کشتی کے سفر کے بعد پھر ہم لوگ وہاں سے واپس آ گئے. انہوں نے کچھ ہارس رائڈنگ کی, ہم نے وہاں بیٹھ کے کچھ پکوڑے وغیرہ کھائے, کچھ جھیل کا نظارہ کیا. اصولاً تو یہ ہے کہ صبح سے آپ یہاں پر آ جائیں ون سائڈ جیپ کر کے, اور رات تک شام تک آپ یہاں بیٹھیں, پھر دوسری جیپ میں واپس چلے جائیں. یہاں سے واپس جانے کے بعد آپ نے کسی بھی صورت میں باٹا کنڈی رات میں نہیں جانا. آپ نے واپس ناران آ جانا ہے, وہاں اپنے ہوٹل میں ٹھہرنا ہے. رات کو مال روڈ ہے جو ناران کا, اس کو انجوائے کریں. وہ پوری رات کھلا رہتا ہے, ہوٹلز, چائے, کافی, کھانا سب کچھ ملتا ہے. اگر آپ کو غلطی سے کوئی باٹا کنڈی ٹھہرنے کا کہے تو آپ سمجھیں وہ آپ کا دشمن ہے, کیونکہ رات میں وہاں پر کوئی ہوٹل نہیں ہے. صرف آپ کمرے میں قید ہو جاتے ہیں. وہ لوگ اپنے ہوٹلز کو تالے لگا کے چلے جاتے ہیں. تو ساری رات آپ ٹھنڈ میں ٹھٹرتے رہتے ہیں اور کچھ نہیں. صبح کے مناظر بہت اچھے ہیں. جب آپ ناران میں رات کو اسٹے کر لیں تو صبح تھوڑی دیر کے لیے باٹا کنڈی چلے جائیں, پھر وہاں سے جھیل لولو سر ہے وہاں چلے جائیں. مون ریسٹورنٹ پہ جا کے پھر بابو سر ٹاپ پہ آپ انجوائے کر سکتے ہیں. وہ راستہ بہت خوبصورت ہے, وہ بھی انشاءاللہ تعالیٰ ہم آپ کو اگلی پوزیشن میں بتائیں گے. ابھی آپ کو ناران کی صبح دکھائیں گے کہ وہاں ناشتے کیا پوزیشن ہے, اتنے سارے لوگوں کے ناشتے اور کیا ہیر پھیر ہوتا ہے کھانوں میں, بل میں. تو جب بھی آپ کھانا وغیرہ یا ناشتہ آرڈر کریں زیادہ لوگوں میں, تو اپنے ساتھ ایک آدمی نوٹ کرتا رہے کہ کتنی چیزیں آئیں, ورنہ 1500 کا ناشتہ آئے گا اور بل آئے گا 6000 روپے. تو یہ اکثر وہاں پر ہوتا ہے. تو لہٰذا کھانے پینے میں بڑی احتیاط کریں اور چیزیں نوٹ کریں تاکہ کوئی بدمزگی نہ ہو, اور خوب انجوائے کریں. کپڑے تھرمو کوٹ لازمی لے کے جائیں, بچوں کو پورا لپیٹ کے رکھیں تاکہ کوئی بیمار نہ. تو بھائی کے چینل کو آپ نے سبسکرائب کرنا ہے, لائک کرنا ہے, شیئر کرنا ہے اور کامنٹس دینے مجھے, اور میری حوصلہ افزائی کریں. مجھے بتانا ہے کہ مزید آپ کون کون سی ویڈیو دیکھنا چاہ رہے ہیں, یا آپ کو ہماری ویڈیو کیسی لگ رہی ہے, اس میں کیا امپرومنٹ ہو سکتی ہے. تو میں انتظار کروں گا آپ کے کمنٹس کا. اور نیکسٹ ٹرپ میں آپ کو اس کے بعد بتاؤں گا کہ اس کے علاوہ ایک سوات کا بھی ٹرپ ہے, وہ بھی آپ کو دکھائیں گے. ابھی تو کل انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو باٹا کنڈی دکھاتے ہیں اور اس کے بعد بابو سر ٹاپ کی طرف دکھائیں گے انشاءاللہ.
تو اپنا اور اپنے آس پاس والوں کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.